السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں شیخ محمد عمران آپ کا ڈپٹی میئر آپ سب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آج آپ گھروں میں بیٹھیں موسم ٹھیک نہیں ہے آج ویدر ایڈوائزری بہت ہی سٹرونگ ہے اور کافی ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں بچوں سے گزارش ہے کہ آپ ٹیوشنز نہ آج جائیں جب تک نئی ایڈوائزری ایشو نہ ہو بزرگ گھروں میں بیٹھے حمام میں بیٹھیں ہیٹنگ آن کر کے رکھیں کچھ نہ کچھ کانگڑی رکھیں لیکن اپنے آپ کو گرم رکھیں موسم ٹھیک نہیں ہے برف باری کی وجہ سے کافی نقصانات ہو رہے ہیں آپ سے گزارش ہے جب تک نئی ایڈوائزری ہماری طرف سے نہیں آئے آپ گھروں میں بیٹھیں اور اس کے ساتھ ساتھ پاور ڈپارٹمنٹ سے اپیل ہے کہ وہ پاور رکھیں اور ریسٹور کریں میکینیکل ڈویژن باقی ڈویژن سے گزارش ہے کہ سنو کلیئرنس پر 24 گھنٹے آپ رہیں میں خود دلی میں ہوں لیکن مجھے فکر بس آپ کی ہے کہ میں آپ کے لیے یہاں پر کھڑا ہوں آپ کا خدمتگار اور تابعدار ہوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں شیخ محمد عمران آپ کا ڈپٹی میئر سری نگر کا آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ کافی برف باری ہو رہی ہے موسم خراب ہے آپ لوگ گھروں میں بیٹھے گھروں سے نکلے نہیں میں نے ایڈمنسٹریشن کو اپنے ڈپارٹمنٹ کو باقی ڈپارٹمنٹوں کو ہدایات دیے ہیں کہ وہ سنو کلیئرنس جلد سے جلد کرے پاور ڈپارٹمنٹ کو اپیل کی ہے کہ پاور جلد سے جلد ریسٹور کرے آپ لوگ مہربانی کر کے گھروں میں بیٹھیے موسم ٹھیک نہیں ہے گاڑیوں کے ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں بچوں کو بھی گزارش کروں گا کہ آج آپ ٹیوشن نہ جائیں جب تک کوئی نئی ایڈوائزری ڈویژنل کمشنر صاحب کے آفس سے نہیں آئے گی یا کوئی ایسی ایڈوائزری نہیں ہوگی جس سے آپ لوگوں کی سہولت ہوگی تو صاحب